أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. سبحان الله. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة
وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. تلاوت کردہ آیات کا مفہوم یہ ہے، اللہ ارشاد فرماتے ہیں، ضرور ہم تمہاری آزمائش کریں گے، کسی قدر خوف، بھوک، جانوں، مالوں اور پھلوں کے نقصان سے۔ ان حالات میں خوشخبری سنا دیجئے ان لوگوں کو کہ جب انہیں کوئی مصیبت پہنچے تو وہ صبر کریں اور کہیں کہ ہم اللہ ہی کے ہیں اور اسی کی طرف ہمیں لوٹ کے جانا ہے، کہ ان پر اللہ کی رحمتیں، عنایات اور برکتیں ہوں گی اور یہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں۔ سورہ بقرہ کی 3 آیات کے بعد 14 پارے سے سورہ نحل کی 1 آیت کریمہ آپ نے سماعت فرمائی، جس کا مفہوم یہ ہے، اللہ ارشاد فرماتے ہیں کہ جس نے بھی خواہ مرد ہو یا عورت اچھا عمل کیا، شرط یہ ہے کہ وہ مومن ہو، تو ہم اسے پاکیزہ زندگی عطا فرمائیں گے اور اسے ضرور ضرور ہم اجر عطا فرمائیں گے بدلے اس کے جو وہ نیک اعمال کرتے رہے تھے۔ اور آخر میں سورہ عصر میں اللہ نے ارشاد فرمایا، عصر کی قسم بلا شبہ انسان خسارے میں ہے، ماں سوا ان لوگوں کے جو ایمان لائے، اچھے اعمال کیے، حق کی وصیت کی اور ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کی۔ وما علینا الا البلاغ۔